السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ ہم نے اس سے پہلے قیامت کی نشانیوں کے بارے میں پڑھا، اب ہم قیامت کے واقع ہونے کے بارے میں، قیامت کے دن کے حالات کے بارے میں پڑھیں گے۔ اس کی یاد دہانی ہم سب کے لیے بہت ضروری ہے، کیونکہ ہم سب کو اس سے واسطہ پیش آنے والا ہے۔ قرآن مجید میں قیامت کے نام سے ایک سورت بھی ہے، سورۃ القیامہ، اور اس سورت میں اللہ سبحانہ وتعالی قیامت کے واقع ہونے پر، قیامت کے دن پر قسم کھاتے ہیں۔ ارشاد باری تعالی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة، أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه، بلى قادرين على أن نسوي بنانه، بل يريد الإنسان ليفجر أمامه، يسأل أيان يوم القيامة، فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر، يقول الإنسان يومئذ أين المفر، كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر۔ نہیں، میں قیامت کے دن کی قسم کھاتا ہوں، اور نہیں، میں بہت ملامت کرنے والے نفس کی قسم کھاتا ہوں۔ کیا انسان گمان کرتا ہے کہ بے شک ہم کبھی اس کی ہڈیاں اکٹھی نہیں کریں گے؟ کیوں نہیں، ہم انہیں اکٹھا کریں گے، اس حال میں کہ ہم قادر ہیں کہ اس کی انگلیوں کے پورے درست کر کے بنا دیں۔ بلکہ انسان چاہتا ہے کہ اپنے آگے آنے والے دنوں میں بھی نافرمانی کرتا رہے۔ وہ پوچھتا ہے اٹھ کھڑے ہونے کا دن کب ہوگا، پھر جب آنکھ پتھرا جائے گی اور چاند گہنا جائے گا اور سورج اور چاند اکٹھے کر دیے جائیں گے، اور انسان اس دن کہے گا کہ بھاگنے کی جگہ کہاں ہے، ہرگز نہیں، پناہ کی جگہ کوئی نہیں، اس دن تیرے رب ہی کی طرف جا ٹھہرنا ہے۔ یعنی قیامت کا دن رب کی ملاقات کا دن ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس دن کی قسم کھائی ہے۔ اور قرآن مجید میں مختلف چیزوں پر اللہ تعالیٰ نے قسمیں کھائی ہیں جو اس بات کی علامت ہیں کہ ان کے ساتھ کوئی خاص نشانی ہے، کوئی خاص واقعہ منسلک ہے جس کی طرف ہم سب کو توجہ کرنی چاہیے۔ تو ہم دیکھیں گے کہ انسان کا واسطہ اس دن کس صورتحال سے ہوگا، اور کیا کچھ کائنات پر بیت جائے گی، اور انسان کی کیفیت کیا ہوگی جب بے قرار کر دینے والے زلزلے برپا ہوں گے، تو انسان پکار اٹھے گا این المفر، کہ میں کہاں بھاگ کر جاؤں۔ قیامت کے دن کی ہولناکیوں کو دیکھ کر انسان حیران و پریشان ہو جائے گا، اور اسے بتایا جائے گا کہ پناہ کی کوئی جگہ نہیں ہے، آج تو رب کے سامنے جا کے کھڑے ہونا ہے، آج تو رب سے ملاقات کا دن ہے، جس نے پیدا کیا، جس نے ساری نعمتیں دی، اور جس نے ہدایت کے لیے پیغمبر بھیجے، اور جس کی طرف واپس لوٹ جانے کا سبق انہوں نے دیا۔ آج اس ملاقات کے لیے جس نے تیاری کی وہی کامیاب ہے، اور جس نے اس دن کی ملاقات کو بھلائے رکھا اس کے لیے ناکامی ہے۔ سب سے پہلی بات جو یاد رکھنے کی ہے وہ یہ کہ یہ دنیا فانی ہے، یہ دنیا ہمیشہ کے لیے نہیں ہے، یہ ختم ہو جانے والی ہے، یہ دنیا آزمائش کا گھر ہے۔ سورۃ الکہف میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لها لنبلوہم ایہم احسن عملا وانا لجاعلون ما علیہا سعیدا جرزا۔ جو کچھ زمین پر موجود ہے اسے ہم نے اس کی زینت بنا دیا ہے، یعنی زمین کی خوبصورتی ہے وہ، کیوں؟ تاکہ ہم انہیں آزمائیں کہ ان میں سے اچھے عمل کون کرتا ہے۔ یہ جو کچھ زمین پر ہے ہم اسے ایک چٹیل میدان بنا دینے والے ہیں۔ آج یہ جو سرسبز درخت نظر آتے ہیں، باغ و بہار نظر آتی ہے، زمین پر پہاڑ نظر آتے ہیں، سمندر ہیں، جھیلیں ہیں، انسان ہیں، بڑی بڑی عمارتیں ہیں، بڑے بڑے مونیومنٹس ہیں، یہ تمام کی تمام چیزیں بالکل مٹ جائیں گی
اور زمین ایک صاف چٹیل میدان کی طرح ہو جائے گی. ہر چیز فنا ہونے والی ہے. کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذی الجلال والاکرام. سورۃ القصص میں آتا ہے کل شیء ہالک الا وجہ لہ الحکم والیہ ترجعون. ہر چیز ہلاک ہونے والی ہے سوائے اس کے چہرے کے، اسی کے لیے حکم ہے اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے، یعنی فیصلہ بھی اسی کا ہے، واپسی بھی اسی کی طرف ہے. جہاں تک دنیا کی زندگی کا تعلق ہے تو اس کی مثال قرآن مجید میں ایک کھیتی سے دی گئی ہے کہ جیسے آسمان سے پانی برسے اور وہ زمین کی نباتات کے ساتھ گھل مل جائے اور پھر زمین سرسبز ہو جائے اور پھر اس کے بعد خشک ہو جائے اور چورا بن کر رہ جائے، جسے ہوائیں اڑائے لیے پھریں. تو اللہ ہر چیز پر پوری قدرت رکھنے والا ہے. سورۃ یونس میں فرمایا دنیا کی زندگی کی مثال تو ایسے ہے جیسے ہم نے آسمان سے پانی برسایا جس سے زمین کی نباتات خوب گھنی ہو گئی، جس سے انسان بھی کھاتے ہیں اور چوپائے بھی، حتیٰ کہ زمین پر اپنی بہار آ گئی اور خوشنما معلوم ہونے لگی اور کھیتی کے مالکوں کو یقین ہو گیا کہ وہ اس پیداوار سے فائدہ اٹھانے پہ قادر ہیں. تو یکا یک رات کو یا دن کو ہمارا حکم آ پہنچا تو ہم نے اس کو کٹی ہوئی کھیتی کی طرح بنا دیا، یعنی ایک ہوا چلتی ہے اور درختوں کا رنگ جو ہے وہ پیلا پڑ جاتا ہے اور پیلے سے پھر پتے گرنے لگتے ہیں اور پھر ہر چیز فنا ہو کر رہ جاتی ہے. تو کٹی ہوئی کھیتی کی طرح سب کچھ ہو گیا، جیسے کل وہاں کچھ تھا ہی نہیں. یعنی اس طرح ہر موسم خزاں میں ہم یہ نظارہ دیکھتے ہیں کہ ایک دم سارا سبزہ چلا جاتا ہے اور یوں لگتا ہے جیسے یہاں کبھی کچھ اگا ہی نہ تھا. اسی طرح ہم اپنی آیات ان لوگوں کے لیے تفصیل سے بیان کرتے ہیں کہ وہ غور و فکر کریں، یعنی ان موسموں سے، ان تبدیلیوں سے ہم سب کو سبق لینا چاہیے، عبرت حاصل کرنی چاہیے کہ ایک دن آئے گا کہ جب یہ سب کچھ ختم ہوگا تو پھر دوبارہ یہاں کچھ بھی پیدا نہیں ہوگا. دنیا کی زندگی کو قرآن مجید میں دھوکے کا سامان کہا گیا. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. اور دنیا کی زندگی تو دھوکے کے سامان کے سوا کچھ نہیں، یعنی انسان اس کے بارے میں بڑی لمبی لمبی امیدیں رکھتا ہے، بہت کچھ بنا بنا کے رکھتا ہے، جوڑ جوڑ کے رکھتا ہے، لیکن ایک وقت آئے گا کہ یہ سب کچھ یہاں سے ختم ہو جائے گا، کیونکہ یہ دنیا عارضی ہے اور آخرت ہمیشگی کا گھر ہے، ہمیشہ ہمیشہ رہنے کی جگہ ہے. اس لیے بہت ضروری ہے کہ انسان اس زندگی کی تیاری کرے جو ہمیشہ باقی رہنے والی ہے. علی بن ابی طالب کہتے ہیں کہ دنیا پیٹ پھیر کر جا رہی ہے اور آخرت سامنے آ رہی ہے، اور ان دونوں میں سے ہر ایک کے چاہنے والے ہیں. یعنی کچھ دنیا میں کھبے ہوئے ہیں، دنیا سے محبت رکھتے ہیں اور اسی کے لیے اپنی ساری محنت لگا رہے ہیں، اور کچھ آخرت کے چاہنے والے ہیں. پس تم آخرت کے چاہنے والے بنو، دنیا کے چاہنے والے نہ بنو، کیونکہ آج تو عمل کا موقع ہے اور حساب نہیں ہے، اور کل حساب ہوگا اور عمل کا موقع باقی نہیں رہے گا. فضیل بن ایاز کہتے ہیں اگر دنیا سونے کی ہوتی، گولڈ کی، جس کے لیے فنا ہو جانا ہوتا، اور آخرت مٹی کی ٹھیکریوں کی ہوتی جس کو باقی رہنا ہوتا، تو ہمیں چاہیے کہ اس فنا ہونے والے سونے کی بجائے باقی رہنے والی ٹھیکریوں کو اختیار کر لیں. لیکن اب تو معاملہ بالکل ہی برعکس ہے، دنیا تو ایک ٹھیکری جیسی بھی نہیں ہے، مچھر کے پر برابر بھی نہیں ہے، اور آخرت ہمیشہ باقی رہنے والی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر انسان جنت میں جاتا ہے تو وہ کہیں زیادہ قیمتی ہے. تو اس لیے عقل مند انسان وہی ہے جو باقی رہنے والی کو ترجیح دے اور اس میں بھی جو قیمتی ہے اس کو. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے جب سے یہ دنیا بنائی اس وقت سے اس کے خاتمے کا وقت بھی مقرر کر دیا. جیسے ہر پیدا ہونے والی مخلوق کے خاتمے کا ایک وقت ہے، اسی طرح اس پوری دنیا کے خاتمے کا بھی ایک وقت مقرر ہے، اور جب وہ خاتمہ ہوگا تو قیامت کا آغاز ہو جائے گا، یعنی یہ بساط لپیٹ دی جائے گی اور ایک نئی کھل جائے گی، زمین و آسمان میں تبدیلی آ جائے گی. سورۃ ابراہیم میں آتا ہے یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات وبرزوا للہ الواحد القہار. جس دن یہ زمین اور زمین سے بدل دی جائے گی، یعنی زمین کا نقشہ بدل جائے گا، اور سب آسمان بھی، یعنی ان کا بھی رنگ اور حالت تبدیل ہو جائے گی، اور لوگ اللہ کے سامنے پیش ہوں گے جو اکیلا اور بڑا زبردست ہے. تبدیلی ویسے بھی انسان کے اوپر بڑی بھاری ہوتی ہے. آپ دیکھیں کہ جب ایک روشن دن کے بعد اچانک سیاہ بادل آ جائیں، زمین پہ اندھیرا آ جائے، تو دل میں گھبراہٹ پیدا ہو جاتی ہے
یا اسی طرح انسان کا گزر کسی ایسی جگہ پر ہو جو پہلے آباد تھی اور پھر ویران ہو جائے تو انسان کے لیے بڑی پریشان کن صورتحال ہوتی ہے. تو یہ دنیا کی آبادی اور رونق اور ترقی یہ سب کچھ ختم ہو کر ایک دن یہ زمین کچھ اور ہو جائے گی, آسمان کچھ اور ہو جائے گا اور ہم اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے. یہ ہولناک تبدیلیاں جو ہیں پوری کائنات میں واقع ہوں گی. وہ دن جس میں یہ تبدیلی شروع ہوگی زمین و آسمان پر بھاری دن ہوگا, یعنی یہ آسان نہیں, یہ بڑا مشکل وقت ہوگا. سورۃ الاعراف میں آتا ہے یسألونک عن الساعۃ ایان مرساها قل انما علمها عند ربی لا یجلیها لوقتها الا ہوا ثقلت فی السماوات والارض لا تأتیکم الا بغتة یسألونک کأنک حفی عنها قل انما علمها عند اللہ ولکن اکثر الناس لا یعلمون. وہ آپ سے قیامت کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ اس کا قیام کب ہوگا. کہہ دیجئے اس کا علم تو میرے رب ہی کے پاس ہے, اسے اس کے وقت پر اس کے سوا کوئی ظاہر نہیں کرے گا. یعنی اس کا علم نہ کسی مقرب فرشتے کو ہے, نہ کسی نبی کو ہے, نہ کسی جن کو ہے, کسی انسان کو نہیں. وہ صرف اللہ کو پتا ہے کہ کس دن وہ وقت آنا ہے. ہاں تم اس بارے میں پوچھنے کی بجائے کہ کب آئے گا, یہ دیکھو کہ اس دن پھر ہوگا کیا. وہ دن آسمان و زمین میں بھاری واقع ہوگا, یعنی وہ تبدیلی جو ہے بہت بھاری ہوگی. پھر یہ کہ اچانک ہوگی, اچانک, جس کے لیے انسان پریپیئرڈ نہیں ہوگا. آپ سے پوچھتے ہیں جیسے آپ اس کے بارے میں خوب تحقیق کرنے والے ہیں. کہہ دیجئے اس کا علم تو اللہ ہی کے پاس ہے مگر اکثر لوگ جانتے نہیں ہیں. اس دن کو یوم عظیم بھی کہا گیا کہ یہ بہت بڑا دن ہوگا, یہ عام دنوں کی طرح نہیں ہوگا. الا یظن اولئک انہم مبعوثون لیوم عظیم یوم یقوم الناس لرب العالمین. کیا یہ لوگ یقین نہیں رکھتے کہ بے شک وہ اٹھائے جانے والے ہیں ایک بڑے دن کے لیے جس دن لوگ رب العالمین کے لیے کھڑے ہوں گے. یہ دن دہشت ناک ہوگا, تلخ دن ہوگا, یعنی انسان خوف زدہ ہوگا اس میں. بل الساعۃ موعدہم والساعۃ ادھا وامر, بلکہ قیامت ان کے وعدے کا وقت ہے اور قیامت زیادہ بڑی مصیبت اور زیادہ کڑوی ہے. یعنی وہ دن آسان دن نہیں, ایک مشکل دن ہے, سنگین حادثات کا دن ہوگا. القارعہ, مل قارعہ, وما ادراک مل قارعہ, وہ کھٹکھٹانے والی, کیا ہے کھٹکھٹانے والی, اور تجھے کس چیز نے معلوم کرا دیا کہ وہ کھٹکھٹانے والی کیا ہے. جب تیز آندھی چلتی ہے تو کبھی آپ نے آوازیں سنی ہوگی کہ پتے آپس میں ٹکراتے ہیں یا برتن جا گرتے ہیں یا بعض اوقات عمارتوں میں ٹوٹ پوٹ ہوتی ہے, تو وہ جو شور ہوتا ہے وہ آپس میں چیزیں جو ٹکرا رہی ہوتی ہیں وہ کھٹکھٹانے والی, تو یہ ایک چھوٹے پیمانے پر دنیا میں ہوتا ہے. یعنی تیز ہوا چلے یا کوئی زلزلہ آندھی آئے تو چیزیں آپس میں ٹکرانے لگتی ہیں جو قریب قریب ہوتی ہیں, ایک دوسرے پہ گرنے لگتی ہیں, درخت گر جاتے ہیں. تو آپ خود سوچئے کہ پھر ہر چیز ہی جب ٹکرا جائے گی اور ٹوٹ پوٹ جائے گی, ریزہ ریزہ ہو جائے گی, تو کیسا شور ہوگا اور کیسی آفت ہوگی. پھر یہ مصیبت ہر طرف چھا جائے گی, ہر چیز کو ڈھانپ لے گی. ابھی دنیا میں جب کوئی زلزلہ آتا ہے یا کوئی آندھی ٹورنیڈو وغیرہ ہوتا ہے تو وہ ایک مخصوص ایریا میں ہوتا ہے, ساری زمین پر نہیں ہوتا. لیکن سوچئے کہ یہ زمین کے مشرق و مغرب سے لے کے پوری زمین کے اوپر چھا جائے گی. فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَى. پھر جب وہ ہر چیز پہ چھا جانے والی سب سے بڑی مصیبت آ جائے گی جس دن انسان یاد کرے گا جو اس نے کوشش کی. پھر یہ کہ اس کا شر ہر طرف پھیلا ہوا ہوگا. يُوفُونَ بِالنَّذْرِ وَيَخَافُونَ يَوْمًا كَانَ شَرُّهُ مُسْتَطِيرًا, جو اپنی نظر پوری کرتے ہیں اور اس دن سے ڈرتے ہیں, یعنی نیک لوگ, جس کی مصیبت بہت زیادہ پھیلی ہوئی ہوگی, یعنی جدھر دیکھو ایک ہی منظر ہوگا. اس کو یوم عقیم بھی کہا گیا ہے, بانجھ کر دینے والا دن, یعنی جس میں کوئی خیر نہیں, یعنی کچھ اس میں سے نکلنے والا نہیں. بچوں کو بوڑھا کر دینے والا دن ہے. فَكَيْفَ تَتَّقُونَ إِن كَفَرْتُمْ يَوْمًا يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا السَّمَاءُ مُنْفَطِرٌ بِهِ كَانَ وَعْدُهُ مَفْعُولًا. پھر تم کیسے بچو گے اگر تم نے کفر کیا اس دن سے جو بچوں کو بوڑھا کر دے گا, اتنا لمبا دن ہوگا اور غم اور دکھ کے مارے بوڑھے ہو جائیں گے. اس میں آسمان پھٹ جانے والا ہے, اس کا وعدہ ہمیشہ پورا ہو کر رہنے والا ہے. یہ وہ دن ہوگا جس میں حاملہ عورتیں اپنے حمل گرا دیں گی. یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم یوم ترونها تذهل کل مرضعۃ اما ارضعت وتدع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى
وما هم بسکارا ولكن عذاب اللہ شدید. لوگوں اپنے رب سے ڈرتے رہو، بے شک قیامت کا زلزلہ بڑی ہولناک چیز ہے. جس دن تم اسے دیکھو گے ہر دودھ پلانے والی اس سے غافل ہو جائے گی جسے اس نے دودھ پلایا، یعنی ماں اپنے بچے کو بھول جائے گی، ہر حمل والی اپنا حمل گرا دے گی، اور آپ لوگوں کو نشے میں دیکھیں گے، یعنی ان کے ہوش مارے جائیں گے، جس قسم کی صورتحال چاروں طرف نظر آ رہی ہوگی. حالانکہ وہ ہرگز نشے میں نہیں ہوں گے، لیکن اللہ کا عذاب بہت سخت ہے. پھر سورۃ الانسان میں آتا ہے کہ یہ تیوریاں چڑھانے والا دن ہوگا. انا نخاف من ربنا یوما عبوسا قمطریرا، ہم اپنے رب سے اس دن سے ڈرتے ہیں جو بہت منہ بنانے والا سخت تیوری چڑھانے والا دن ہوگا. بس اللہ انہیں اس دن کی مصیبت سے بچا لے گا اور انہیں انوکھی تازگی اور خوشی عطا فرمائے گا، یعنی جو لوگ نیک عمل کرنے والے ہوں گے ان کے لیے اس دن خوشخبری ہوگی. اس دن کی شدت سے دل پلٹ جائیں گے. یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار، اللہ کے بندے اس دن سے ڈرتے ہیں جس میں دل اور آنکھیں الٹ جائیں گی، دل کانپیں گے، آنکھیں جھک جائیں گی. یوم ترجف الراجفہ تتبعها الرادفہ قلوب یوم اذن واجفہ ابصارها خاشعہ، جس دن ہلا ڈالے گا سخت ہلانے والا زلزلہ، اس کے بعد ہی پیچھے آنے والا زلزلہ آئے گا، یعنی زلزلے پر زلزلہ آئے گا. دنیا میں تو ابھی یہ ہوتا ہے کہ ایک زلزلہ آتا ہے پھر ٹھہر جاتا ہے، کتنا بھی بڑا زلزلہ ہو لیکن تھوڑی دیر کے بعد، کچھ زلزلے چند سیکنڈز کے بعد اور کچھ منٹ کے بعد وہ رک جاتے ہیں، لیکن یہ زلزلے جب تک ہر چیز کو ختم نہیں کر دیں گے رکیں گے نہیں. کئی دل اس دن دھڑکنے والے ہوں گے، ان کی آنکھیں جھکی ہوئی ہوں گی. پھر یہ دن اور اس کے اندر کی چیخ پکار کانوں کو بہرا کر دے گی، نہیں اتنا شور ہوگا. فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ، جب کانوں کو بہرا کرنے والی قیامت آ جائے گی، کلیجے منہ کو آ جائیں گے. وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْآزِفَةِ إِذِ الْقُلُوبُ لَدَى الْحَنَاجِرِ كَاظِمِينَ، اور انہیں قریب آنے والی گھڑی کے دن سے ڈراؤ جب غم کے مارے کلیجے منہ کو آئیں گے. وہ کیوں؟ کہ ہم دنیا میں کچھ اچھا کام کر لیتے، آج کے دن کی تیاری کرتے. اس دن انسان جائے پناہ ڈھونڈے گا اور کہے گا اَيْنَ الْمَفَرُّ، کہاں بھاگ کر جاؤں، لیکن اس دن کوئی پناہ کی جگہ نہ ہوگی. استجیبوا لربکم من قبل ان یاتی یوم لا مرد له من اللہ ما لکم من ملجأ یومئذ وما لکم من نکیر، لوگو اپنے رب کی دعوت قبول کر لو، اپنے رب کی بات مان لو، اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے جس کے ٹلنے کی اللہ کی طرف سے کوئی صورت نہیں. دنیا میں تو کوئی مصیبت آتی، آندھی آتی، طوفان آتا ہے، زلزلہ آتا ہے، یعنی بڑی سے بڑی آفت، موتیں واقع ہو جاتی ہیں، بلڈنگز گر جاتی ہیں، زمین میں لوگ دھنس جاتے ہیں، لیکن پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ پھر زندگی رواں دواں ہو جاتی ہے، پھر کچھ عرصے کے بعد لوگ ان حادثوں کو بھول جاتے ہیں، لیکن وہاں وہ ٹلے گی نہیں آفت جب تک ہر ایک اپنے انجام کو نہ پہنچ جائے. اس دن تمہارے لیے کوئی جائے پناہ نہ ہوگی اور نہ تمہارے لیے انکار کی کوئی صورت ہوگی، نہیں، جو تمہیں دیا جائے گا وہی تمہیں قبول کرنا ہوگا. کسی کا مکر و فریب اس دن کسی کام نہیں آئے گا. دنیا میں تو انسان اپنے کسی مصیبت سے بچنے کے لیے کچھ چالیں چل لیتا ہے، کچھ لوگوں سے مدد لے لیتا ہے، لیکن وہاں ایسا نہ ہوگا. یوم لا یغنی عنہم کیدہم شیئا ولا ہم ینصرون، جس دن نہ ان کی چال ان کے کسی کام آئے گی اور نہ ان کی مدد کی جائے گی، کوئی عہدہ اور منصب کام نہ آئے گا. یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى اللہ بقلب سلیم، جس دن نہ کوئی مال فائدہ دے گا نہ بیٹے، مگر جو اللہ کے پاس سلامتی والا دل لے کر آیا. کوئی رشتہ کام نہ آئے گا، نہ بیٹا باپ کو، نہ باپ بیٹے کو، کوئی کسی کے کام نہ آئے گا. یا ایھا الناس اتقوا ربکم واخشوا یوما لا یجزی والد عن ولدہ ولا مولود ہو جاز عن والدہ شیئا ان وعد اللہ حق فلا تغرنکم الحیات الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور. اے لوگو، اپنے رب سے ڈرو اور اس دن سے ڈرو کہ نہ باپ اپنے بیٹے کے کام آئے گا اور نہ کوئی بیٹا ہی ایسا ہوگا جو اپنے باپ کے کسی کام آنے والا ہو. یقیناً اللہ کا وعدہ سچ ہے، تو کہیں دنیا کی زندگی تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے اور کہیں وہ دغا باز اللہ کے بارے میں تمہیں دھوکا نہ دے جائے. لہذا ہم سب کو اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ وہ دن ایسا دن ہے کہ جس دن انسان کو بس اس کے اپنے ہی عمل کام آئیں گے اور وہی فائدہ ہوگا جو اس نے اپنے لیے کمایا. باقی اس کی اولاد ہو یا اس کے مال ہو، اگر ان کو نیکی کے رستے میں لگایا تو وہ صدقہ جاریہ بن کے فائدہ دیں گے، ورنہ ویسے اگر کوئی کسی مشکل میں پھنس گیا، کسی مصیبت میں آ گیا، کوئی بھی ساتھ دینے والا نہ ہوگا.
السلام علیکم. میں کہتی آج کل جو حالات ہیں اس کو سمجھنے میں بہت آسانی ہے کہ ساری دنیا میں ایک ساتھ اللہ تعالیٰ نے جو بھیج دی وبا, اور جب کوئی بیمار ہو جائے ہاسپٹل جاتے ہیں تو کوئی ان کے ساتھ نہیں جا سکتا, وہ اکیلے ہوتے ہیں, تو اس بات کو اچھی طرح سے سمجھا جا سکتی ہے. یہ وبا کوئی ایسی دل دہلا دینے والی اس طرح نہیں ہے کہ کوئی سامنے سے مصیبت آ رہی ہو, لیکن ایک غیر محسوس اور خاموش مصیبت ہے, یہ چھپی ہوئی پتہ بھی نہیں چلتا, اور اس کا نتیجہ یہ کہ انسان بالکل تنہا رہ جاتا ہے کہ کوئی بھی ساتھ نہیں دیتا. اور یہ ہمارے سامنے لوگ جو مر کے جاتے ہیں قبروں میں اکیلے, کوئی بھی ساتھ نہیں ہوتا, اندھیری راتیں اور بنو مٹی کے نیچے دبے ہوئے ہوتے ہیں, ہمارے لیے پتہ نہیں کتنے دن اس زمین کے اوپر ہیں. تو جو لوگ اوپر رہ کے کچھ کر لیتے ہیں وہ اندر جا کے بھی پھر خوشحال ہوتے ہیں, لیکن جو اوپر رہ کے اللہ کو بھولے رہے اور اس دن کو بھولے رہے اور اس کی تیاری نہ کرے, تیاری کرنے کا مطلب ایک تو یہ کہ نیک عمل کریں, اور ایک یہ کہ نیک عمل اللہ کی رضا کے لیے کریں, یعنی کہ اس دن کی تیاری کے لیے کریں. استاذہ جو بھی آپ نے حدیث بیان فرمائی, آخرت ٹھیکری کی طرح سے بھی ہو تو اس کو بھی لے لیں, لیکن دنیا میں تو ہم بالکل الٹ دیکھتے ہیں استاذہ جی, جو جلدی ملنے والی چیز ہے اسی کے لیے جاتے ہیں, ٹھیکری برابر بھی ہو تو لے لیتے ہیں وہ. جی بالکل, کہ شارٹ ٹرم میں جو چیز جس کا فائدہ زیادہ جلدی نظر آ رہا ہو اس کو ہم جلدی سے گراب کرتے ہیں. استاذہ مجھے یہ ہو رہا ہے کہ نیک عمل تو کر رہے ہیں لیکن سب سے بڑی فکر کی بات یہ کہ اسے ضائع نہ کر دیں. ضائع کرنا ایسا ہے جیسے کہ جمع بھی کر رہے ہیں پھر یہاں سے ضائع ہوتا چلا جا رہا, اور وچ از ہڈن, نظر نہیں آ رہا. ریاکاری سے احسان جتا کے, اذیت دے کے, اس پہ فخر کر کے, غیبت کر کے, ہاں غیبت کر کے, دوسروں کا حق مار کے, کسی پہ ظلم کر کے, ون سائڈ حسنات اینڈ دوسری سائڈ پہ سارا کچھ. اسی لیے انسان کسی وقت بھی امن اور چین سے نہیں رہ سکتا کہ میں نے بہت کچھ کر لیا, یہ نہیں پتا کہ جمع کتنا کیا اور اڑا کتنا دیا. پہلے تو یہ بات ہے کہ ہماری پلاننگ اتنی لمبی ہیں دنیا کی پلاننگز کہ وہ کہیں ختم ہونے کو نہیں آ رہی, اور اپنی خواہشات کی تکمیل جو ہے وہ اتنی زیادہ ہے کہ اگر کسی کو کہہ دیتے ہیں یا خود اپنے آپ کو ہی بھی سمجھاتے ہیں کہ اس پہ صبر کر جاؤ, کوئی بات نہیں, اگر کسی نے تمہیں کچھ کہہ دیا ہے یا کوئی بات ہو گئی ہے یہ دنیا کے لیے خالی. اور دوسرا یہ کہ دنیا کا سامان جو ہے اس میں ہم کسی حد پہ نہیں رکتے کہ یہ اتنا ہمارے لیے کافی ہے کہ اس پہ قناعت کر جائیں, مزید بنانے پہ دوڑ پڑتے ہیں, پھر اس کو مزید بڑھانے پہ, مزید بڑھانے پہ, تو آخرت کے لیے پھر کچھ بچتا ہی نہیں, نہ وقت بچتا ہے نہ مال بچتا ہے. قیامت کے دن مزید کیا تبدیلیاں ہوں گی, کیونکہ پیچھے ہم نے پڑھا کہ ساری کائنات اس سے متاثر ہوگی, نظام فلکی میں تغیرات واقع ہوں گے. آسمان کی حالت کے بارے میں آتا ہے کہ آسمان لرزے گا, یوم تمور السماء مورا, آسمان کا رنگ بدل جائے گا, فیزن شقت السماء فکانت وردتن کدہان, جب آسمان پھٹے گا تو سرخ چمڑے کی طرح گلابی ہو جائے گا. سورۃ انفطار میں آتا ہے اذا السماء انفطرت, جب آسمان پھٹ جائے گا. الفرقان میں آتا ہے ویوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائکۃ تنزیلا, جس دن آسمان بادل کے ساتھ پھٹ جائے گا اور فرشتے اتارے جائیں گے, لگاتار اتارا جانا. آسمان دروازے دروازے ہو جائے گا, سورۃ النبا میں آتا ہے وفتحت السماء فکانت ابوابا, اور آسمان کھولا جائے گا تو وہ دروازے دروازے ہو جائے گا. آسمان کی کھال اتار دی جائے گی, واذا السماء کشطت, آسمان پگھلے ہوئے تانبے کی طرح ہو جائے گا. یوم تکون السماء کالمہل, آسمان میں دھواں ہوگا. فارتقب یوم تأتی السماء بدخان مبین, انتظار کرو جس دن آسمان ظاہر دھواں لائے گا, آسمان سے آگ برسے گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن جب لوگوں کو اٹھایا جائے گا تو آسمان گویا ان پہ آگ برسا رہا ہوگا, کیونکہ سورج بھی بہت قریب آ جائے گا اور شدید ہولناک منظر ہوگا. سوچئے قیامت کے دن قبر سے اٹھ رہے ہیں, جیسے بیڈ سے سو کے اٹھتے ہیں تو ایک دم نظر کھڑکی پہ جاتی ہے کہ روشنی ہے کہ اندھیرا ہے, کیا ٹائم ہو گیا ہے, اور ہم امن میں ہوتے ہیں, سکون میں اٹھ کے پھر باقی کام کاج شروع کر دیتے ہیں. تو سوچئے کہ اگر کسی دن انسان اٹھے, اور قبر کی زندگی نیند کی ایک زندگی ہے جس کے لیے وہ اچھی ہو, عذاب نہ ہو, تو جب وہ سو کے وہاں سے اٹھے گا اور باہر نکل کے دیکھے گا تو گویا آسمان آگ برسا رہا ہے, یعنی اس کا رنگ اس طرح ہوگا اور گرمی بھی ہوگی. پھر سورج چاند اور ستاروں کی حالت, سورج لپیٹ دیا جائے گا, اذا الشمس کورت, پھر چاند گہنا جائے گا, وخسف القمر وجمع الشمس والقمر, سورج اور چاند ملا دیے جائیں گے, ستارے بے نور ہو جائیں گے اور بکھر جائیں گے. فاذا النجوم طمست واذا الكواكب انتثرت, ستارے بکھر کر گر پڑیں گے, یعنی ہر چیز کے اندر ایک تلاطم برپا ہو جائے گا. پھر زمین میں تبدیلیاں آ جائیں گی,
زمین کسی اور زمین سے تبدیل کر دی جائے گی، زمین کے اندر جو کچھ ہے وہ نکالے گی باہر، چاہے انسان ہے مرے ہوئے، چاہے سونا چاندی، کچھ بھی جو دفن ہوگا سب نکال باہر کرے گی. وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وَتَخَلَّتْ، جو کچھ اس میں ہے اسے باہر پھینک دے گی اور خالی ہو جائے گی. اللہ کے ڈر سے زمین کانپنا شروع کر دے گی. يَوْمَ تَرْجُفُ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ وَكَانَتِ الْجِبَالُ كَثِيبًا مَّهِيلًا، جس دن زمین اور پہاڑ لرزنے لگیں گے اور پہاڑ بھربری ریت کے پھسلتے ہوئے تودے بن جائیں گے. پھر زمین ہچکولے لے گی، اذا رجت الارض رجا، یعنی جرکس آئیں گے اس میں، ریزہ ریزہ ہو جائے گی. وحملت الارض والجبال فدکتا دکتا واحدا، زمین اور پہاڑوں کو اٹھا کر ایک ہی چوٹ میں ریزہ ریزہ کر دیا جائے گا، اور پھر اس کے بعد بار کر کے زمین پھیلا دی جائے گی. فیذرھا قاعا صفصفا لا ترى فیھا عوجا ولا امتا، اور زمین کو ایسا صاف میدان بنا دے گا کہ آپ اس میں کوئی نشیب و فراز نہیں دیکھیں گے، کوئی اونچ نیچ نہیں ہوگی، بالکل پلین صاف روٹی کی طرح. زمین اپنے خزانے باہر نکال دے گی، بوجھ اپنے نکال دے گی. اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها، زمین اپنے اندر کے سارے بوجھ نکال باہر کرے گی. پھر پہاڑوں کی کیا حالت ہوگی؟ زمین اور پہاڑ ٹکرا جائیں گے. وحملت الارض والجبال فدکتا دکتا واحدا، ایک ہی چوٹ میں ایک بار ٹکرا کے ان سب کو ریزہ ریزہ کر دیا جائے گا. پہاڑ سراب بن جائیں گے. وسیرت الجبال فکانت سرابا، دھنکی ہوئی رنگین اون کی طرح ہو جائیں گے. وتکون الجبال کلہن المنفوش، اور پہاڑ دھنکی ہوئی رنگین اون کی طرح ہو جائیں گے، ریت کی طرح ہو جائیں گے. یعنی ایک دوسرے سے ملتی جلتی چیزیں ہیں اور پھر سٹیجز بھی ہو سکتی ہیں. یوم ترجف الارض والجبال وکانت الجبال کثیبا مہیلا، جس دن زمین اور پہاڑ کانپیں گے اور پہاڑ گرائی ہوئی ریت کے ٹیلے ہو جائیں گے، یعنی چھوٹے چھوٹے ٹیلے، اور پھر وہ بھی اڑ کے سارے صاف ہو کے زمین برابر ہو جائے گی، غبار بن جائیں گے. وبست الجبال بسا فکانت ہبا ام منبثا، پہاڑ ریزہ ریزہ کر دیے جائیں گے، خوب ریزہ ریزہ کیا جانا، بس وہ پھیلا ہوا غبار بن جائیں گے. سمندروں کی حالت کیا ہوگی؟ سمندر بھڑک اٹھیں گے، پھٹ جائیں گے. وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ، اور الانفطار میں آتا ہے وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ، جب سمندر پھاڑ دیے جائیں گے، اور صورت تکویر میں سمندر بھڑکا دیے جائیں گے، ان میں آگ بھڑک اٹھے گی، اور پھر سور پھونکا جائے گا. یعنی آخرت پر ایمان لانے میں جو چیز ہمیں بتائی گئی ہے وہ یہ کہ جتنے بھی انسان دنیا میں زندہ ہوں گے وہ پہلا سور پھونکنے پر بے ہوش ہو کر گر جائیں گے، مر جائیں گے، اور دوسرا سور جب پھونکا جائے گا تو سب زمین کے اوپر والے بھی اور زمین کے اندر والے بھی وہ سب نکل کر کھڑے ہو جائیں گے. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ ذَلِكَ يَوْمُ الْوَعِيدِ، اور سور میں پھونکا جائے گا، یہی عذاب کے وعدے کا دن ہے، اور پہلا سور پھونکنے پر سب کچھ ختم ہوگا. اور سور کے بارے میں آتا ہے کہ یہ بدترین لوگوں پر پھونکا جائے گا، اس وقت زمین پر کوئی اللہ کا نام لینے والا نہیں ہوگا، اور جو بھی سنے گا وہ ایک طرف گردن کو جھکا دے گا، یعنی گردنیں ٹیڑھی ہو جائیں گی، کوئی بھی زندہ نہیں رہے گا. اور سور کے لیے جو لفظ آتا ہے وہ ناقور بھی آتا ہے، فَإِذَا نُقِرَ فِي النَّاقُورِ، جب سور میں پھونک مار دی جائے گی. مجاہد کہتے ہیں کہ سور ایک چمڑے کی پھونکنی کی طرح ہے. عبداللہ بن عمر کہتے ہیں ایک دیہاتی نے پوچھا اللہ کے رسول سور کیا ہے، آپ نے فرمایا یہ ایک سینگ ہے جس میں قیامت کے دن پھونک ماری جائے گی، جیسے ہارن ہوتا ہے اس طرح اس میں پھونک ماری جائے گی. اور پھونک کے لیے نفخ کا لفظ آتا ہے، ذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ، اور نفخ کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز میں پھونک مارنا، اور نفخ روح بھی کہتے ہیں، یعنی جسم میں روح کا پھونکا جانا، جیسے جب بچہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو فرشتہ آ کے روح پھونکتا ہے. منفاخ دھونکنی کو کہتے ہیں، اور اس کی جمع منافیخ ہوتی ہے. نفخ جو ہے یہ مطلب ہوا کو دھکیلنا پھونک مار کے، تو یہ مخصوص وقت میں مخصوص فرشتے کی طرف سے ایک مخصوص پھونک ہے، یعنی ایک خاص فرشتہ اس کام پر متعین ہے جس کو صاحب السور کہا جاتا ہے. بعض نے اس کا نام اسرافیل بھی بتایا، لیکن حدیث کی روح سے اسرافیل نام نہیں پتا چلتا، لیکن صاحب السور یعنی جس کو سور تما دیا گیا ہے، اور ایک مخصوص طرح سے وہ بلو کرے گا اس میں، اور پھر ہر چیز جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ جائے گی، ختم ہو جائے گی. فَإِذَا نُقِرَ فِي النَّاقُورِ کے بارے میں ابن عباس کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں کس طرح نعمتوں سے لطف اندوز ہو سکتا ہوں، یعنی کیسے بے فکر ہو سکتا ہوں، جبکہ سور پھونکنے والے فرشتے نے اپنا منہ سور سے لگایا ہوا ہے، اپنی پیشانی جھکا رکھی ہے، کان متوجہ کر رکھے ہیں کہ کب اسے حکم ہوتا ہے اور وہ اس میں سور پھونکے.
تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے عرض کیا کہ پھر ہم کیا کریں؟ آپ نے فرمایا کہو حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اللہ ہی توکلنا، ہمیں اللہ کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے اور ہم اللہ پہ بھروسہ رکھتے ہیں. یعنی جب انسان قیامت کے دن کی گھبراہٹوں اور پریشانیوں کے بارے میں سنے تو پھر کیا پڑھے؟ حسبنا اللہ ونعم الوکیل. اور پھر یہ کہ سور پھونکنے والا فرشتہ جو ہے بہت ذمہ دار فرشتہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سور پھونکنے والے فرشتے کو جب سے یہ ذمہ داری دی گئی ہے تب سے وہ تیار حالت میں اپنی آنکھیں عرش کی طرف لگائے ہوئے ہے، اس بات سے ڈرتے ہوئے کہ کہیں حکم ملنے سے پیشتر اس کی نگاہ ادھر ادھر نہ ہو جائے، گویا کہ اس کی آنکھیں دو روشن ستارے ہیں. یعنی وہ اتنا متوجہ ہے، ادھر ادھر بھی نہیں دیکھتا، صرف اس ڈر سے کہ کہیں مجھے حکم ملے اور میرا دھیان کہیں اور ہو. یعنی وہ پوری طرح فلی فوکسڈ ہے کہ اس کو جب حکم ملے اور وہ سور میں پھونک مار دے. اور یہ اچانک ہوگا، یعنی اس کا کوئی مقرر وقت انسانوں کو نہیں پتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت اس حال میں آئے گی کہ دو آدمی کپڑے خرید و فروخت کے لیے پھیلائے ہوئے گے، ابھی خرید و فروخت بھی نہیں ہوئی ہوگی اور نہ انہوں نے اسے لپیٹا ہوگا کہ قیامت قائم ہو جائے گی. اس حال میں قائم ہوگی قیامت کے ایک شخص اپنی اونٹنی کا دودھ لے کر آ رہا ہوگا اور پی بھی نہیں سکے گا. قیامت اس حال میں قائم ہو جائے گی کہ ایک شخص اپنا حوض تیار کرا رہا ہوگا اور اس کا پانی بھی نہیں پی پائے گا. قیامت اس حال میں قائم ہو جائے گی کہ ایک شخص اپنا لقمہ اپنے منہ کی طرف اٹھائے گا اور اسے کھا بھی نہ پائے گا. اتنی دیر میں قیامت آ جائے گی، تو اچانک بھی آئے گی اور جلدی بھی آئے گی. اور جمعہ کے دن سور پھونکا جائے گا اور بے ہوشی طاری کی جائے گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو وقتاً فوقتاً اس کے بارے میں آگاہ کرتے تھے، خبردار کرتے تھے. سنن ترمذی کی روایت ہے، ابی ابن کعب کہتے ہیں جب رات کا تہائی حصہ گزر جاتا، یعنی 1/3 نکل جاتا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کھڑے ہوتے اور فرماتے لوگوں اللہ کو یاد کرو، اللہ کو یاد کرو، سور کا وقت آ گیا ہے. پھر اس کے بعد دوسری مرتبہ بھی پھونکا جائے گا. موت اپنے پیش آنے والے حالات کے ساتھ آ پہنچی ہے. تو اس حدیث سے واضح ہو جاتا ہے کہ ایک دفعہ پھونکا جائے گا تو لوگ بے ہوش ہو جائیں گے اور پھر دوسری دفعہ دوبارہ پھونکا جائے گا. اور سور پھونکنے والا فرشتہ جو اپنے پیدائش کے دن سے سور منہ میں لے کے بیٹھا ہے. یہ پھر تہجد کے وقت یعنی بگننگ ہوگی. اس حدیث میں آیا نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کے آخری حصے میں اٹھتے اور کہتے لوگوں. نہیں، اس کا یہ مطلب نہیں کہ تہجد کے وقت سور پھونکا جائے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ دن تو دن، رات میں بھی آپ اس کی یاد دہانی کرواتے ہیں. لیکن ہماری زندگیوں میں اس کی یاد دہانی کہاں ہے کہ ہم اپنے بچوں کو یاد کروائیں، خود یاد کریں کہ ایک دن ایسا بھی آئے گا. قرآن مجید میں دو دفعہ سور پھونکنے کا ذکر ہے، یعنی پہلا نفخہ اور دوسرا نفخہ. اور پہلا نفخہ زندوں کو مارنے کے لیے اور دوسرا مردوں کو زندہ کرنے کے لیے ہے. پہلے نفخے کی کیفیت کیا ہوگی؟ دہشت اور خوف کے لیے جو پھونک ماری جائے گی یہ قیامت کے دن کے آ جانے کی ابتدا ہوگی، اور اس وقت سخت ہولناک قسم کا منظر ہوگا. پہلے سور کے پھونکتے ہی زمین اور آسمان میں تباہی مچ جائے گی، ہر چیز متاثر ہو جائے گی. جو زندہ ہے، ستارے، چاند، سورج، درخت، پہاڑ، پتھر، ہر چیز ہل کر رہ جائے گی. یعنی کوئی چیز ایسی نہیں ہوگی جو اس سے متاثر نہ ہو. یعنی اللہ تعالیٰ پہاڑوں کو چلا دیں گے جو بادلوں کی طرح گزر رہے ہوں گے، پھر زمین پہ زلزلے آ جائیں گے جیسے کوئی کشتی سمندر میں ڈالی جائے اور وہ ڈول رہی ہو، یعنی کہ جرکس لگ رہے ہوں اس کو اور ادھر ادھر ہو رہی ہو کہ کہیں سنک نہ ہو جائے. انسان ہو، شیطان ہو، فرشتے ہوں، سب پر وہ دن بھاری ہوگا. جیسا کہ سورۃ الحاقہ میں آتا ہے فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً فَيَوْمَئِذٍ وَقَعَتِ الْوَاقِعَةُ وَانشَقَّتِ السَّمَاءُ فَهِيَ يَوْمَئِذٍ وَاهِيَةٌ وَالْمَلَكُ عَلَىٰ أَرْجَائِهَا وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ. جب سور میں ایک دفعہ پھونک ماری جائے گی، ایک پھونک، سوچئے کتنی قوت کی پھونک ہوگی، اور زمین اور پہاڑوں کو اٹھا کر ایک ہی چوٹ میں ریزہ ریزہ کر دیں گے. ایک دن یہ واقعہ پیش آ جائے گا، اس کی کیفیت کیا ہے یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے. اور آسمان پھٹ جائے گا اور اس کی بندش ڈھیلی پڑ جائے گی، فرشتے اس کے کناروں پر ہوں گے اور 8 فرشتے آپ کے رب کا عرش اپنے اوپر اٹھائے ہوئے ہوں گے. اور پھر چیخ بھی ہوگی، ما ينظرون الا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا الى اهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الاجداث الى ربهم ينسلون
وہ انتظار نہیں کر رہے مگر ایک چیخ کا جو انہیں پکڑ لے گی جبکہ وہ جھگڑ رہے ہوں گے، یعنی یہ زندوں کا حال ہے. پھر وہ کسی وصیت کی طاقت نہیں رکھیں گے، نہ اپنے گھر والوں کی طرف واپس لوٹیں گے. اور پھر دوبارہ سور پونکا جائے گا تو کیا ہوگا، اچانک وہ اپنی قبروں سے نکل کر تیزی سے دوڑ رہے ہوں گے. اور سورت سعد میں آتا ہے کہ جو سور ہوگا یہ بغیر وقفے کے پھونکا جائے گا، یعنی ایک ہی بلو ہوگی چاہے لمبی جتنی بھی ہو. ما لہا من فواق کا لفظ آتا ہے کہ اس میں کوئی وقفہ نہیں ہوگا، لوگ آپس میں اپنے حسب نصب بھول جائیں گے، کوئی کسی کو پوچھے گا نہیں، فلا انسا و بینہم، کوئی رشتہ باقی نہیں رہے گا. آواز اتنی شدید ہوگی کہ لوگ سنتے ہی ہلاک ہو جائیں گے، اور ساری بادشاہت صرف اللہ رب العالمین کے لیے ہوگی. جب پہلا نفخہ ہو جائے گا اور ہر چیز ختم ہو جائے گی، ہر چیز کوائٹ ہو جائے گی، فرشتے بھی اور انسان بھی، وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، بس اللہ کی ذات باقی رہے گی، تو اس وقت اللہ تعالیٰ پکاریں گے کہ دنیا کے جبار کہاں ہیں. عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن اللہ عز و جل آسمانوں کو لپیٹ لے گا، پھر انہیں اپنے دائیں ہاتھ میں لے کر فرمائے گا، میں بادشاہ ہوں، کہاں ہے جبار، کہاں ہے تکبر کرنے والے. پھر زمینوں کو اپنے بائیں ہاتھ میں لے کر لپیٹے گا اور فرمائے گا، میں بادشاہ ہوں، کہاں ہے جبار، کہاں ہے تکبر کرنے والے. اور کوئی جواب دینے والا نہیں ہوگا، تو اللہ تعالیٰ خود ہی فرمائیں گے، للہ الواحد القہار. اب یہ دو سوروں کے درمیان کتنا فاصلہ ہوگا؟ 40 کا لفظ آتا ہے. ابو ہریرہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دو سور پھونکے جانے کے درمیان 40 فاصلہ ہوگا. ابو ہریرہ سے پوچھا گیا، کیا 40 دن؟ وہ کہنے لگے، مجھے نہیں معلوم. پوچھا گیا 40 مہینے؟ کہا، مجھے نہیں معلوم. پھر پوچھا گیا 40 سال؟ کہا، مجھے نہیں معلوم. یعنی یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی نہیں بتایا، اور پھر ابو ہریرہ نے بھی آگے کسی کو نہیں بتایا. یہ اللہ کی شان ہے نا، صرف اللہ کی ذات باقی رہے گی اور کوئی باقی نہیں رہے گا. اسی لیے وہ الحی ہے، القیوم، کہ جو ہمیشہ سے زندہ ہے اور ہمیشہ زندہ رہے گا. لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، اس کو تو نیند اور اونگ بھی نہیں آتی. تو دوسرا سور جو ہے یہ لوگوں کو جمع کرنے کے لیے پھونکا جائے گا. وَتَرَكْنَا بَعْدَهُمْ يَوْمَئِذٍ يَمُوجُ فِي بَعْدٍ وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَجَمَعْنَاهُمْ جَمْعًا، اور اس دن ہم ان کے باس کو چھوڑ دیں گے، وہ ایک دوسرے سے گتھم گتھا ہوں گے، اور سور میں پھونکا جائے گا تو ہم ان کو جمع کر لیں گے، پوری طرح جمع کر رہا ہے، کوئی ایک انسان بھی کہیں نہیں چھپ سکے گا. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُمْ مِنَ الْأَجْدَاثِ إِلَى رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ، سب اپنے رب کی طرف تیزی سے دوڑ رہے ہوں گے. سورۃ طٰہٰ میں آتا ہے، یوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا، جس دن سور میں پھونکا جائے گا اور ہم مجرموں کو اس دن اس حال میں اکٹھا کریں گے کہ نیلی آنکھوں والے ہوں گے، ایک ڈانٹ سے سب کو دوبارہ اٹھا دیا جائے گا. فانما هي زجرة واحدة فاذا هم بالساهرة وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين. سورۃ صافات میں آتا ہے، فانما هي زجرة واحدة فاذا هم ينظرون وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين. اور سورۃ النازعات میں دوسری طرح آتا ہے، سو وہ ایک ہی ڈانٹ ہوگی تو یکایک وہ دیکھ رہے ہوں گے اور کہیں گے، ہائے ہماری بربادی، یہ تو جزا کا دن ہے. لوگ گروہ در گروہ اٹھیں گے، زمین کی تہوں کے اندر لوگ مر کے دفن ہیں، اور لیئرز پہ لیئرز ہیں لوگوں کی اور برباد شدہ بستیوں کی، جو زمین کے اندر دھس گئی، اور پھر اس کے اوپر ایک اور آبادی آئی، پھر اس پہ عذاب آیا، پھر اس کے اوپر ایک اور آبادی آئی، تو معلوم نہیں زمین نے اپنے اندر کیسے کیسے راز چھپائے ہوئے ہیں. اور جب ایک ہی چیخ آئے گی سب بھی اٹھ جائیں گے، گروہ در گروہ. یوم ينفخ في الصور فتأتون افواجا، جس دن سور میں پھونکا جائے گا تو تم فوج در فوج آؤ گے. دوسری بار سور پھونکنے سے پہلے بارش بھی ہوگی. عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، پہلی بار سور پھونکنے کے بعد لوگ بے ہوش ہو جائیں گے، پھر اللہ ایک بارش نازل فرمائے گا جو ایک پھوار کی طرح ہوگی یا سائے کی طرح ہوگی. شک کرنے والے نعمان بن سالم ہیں کہ یہ پھوار ہے یا سایہ ہے، اس سے انسانوں کے جسم اگائیں گے. پھر سور میں دوسری بار پھونک ماری جائے گی تو سب لوگ کھڑے ہوئے دیکھ رہے ہوں گے، یعنی ایک دم اٹھ جائیں گے. یعنی وہ جو بیچ کا 40 کا عرصہ ہے اس میں کچھ تبدیلیاں آ رہی ہوں گی، جس میں سے ایک بارش آئے گی، وہ بارش لوگوں کے جسموں تک پہنچ جائے گی اور لوگ جیسے اگائیں گے زمین سے، جیسے پودے اگتے ہیں. قرآن مجید میں بہت دفعہ یہ مثال بیان کی گئی ہے کہ قیامت کے دن لوگوں کا اٹھنا زمین سے کھیت کے اگنے کی طرح ہے. انسان اپنی ریڑھ کی ہڈی سے دوبارہ اٹھایا جائے گا،
حدیث میں آتا ہے انسان کا ہر حصہ گل جائے گا سوائے ریڑھ کی ہڈی کے، اور اس سے قیامت کے دن تمام مخلوق دوبارہ بنائی جائے گی، یعنی وہ بیج کی طرح ہے جس سے دوبارہ پورا جسم بن جائے گا. سب سے پہلے ہوش میں آنے والے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دوسری بار سور پھونکنے کے بعد سب سے پہلے سر اٹھانے والوں میں سے میں ہوں گا، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے اٹھیں گے. میں دیکھوں گا کہ موسیٰ اس وقت عرش سے لگے کھڑے ہوں گے، میں نہیں جانتا کہ وہ پہلے ہی اس طرح ہوں گے یا سور پھونکے جانے کے بعد ہوش میں آ گئے ہوں گے. سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر شک ہوگی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن میں ہی تمام اولاد آدم کا سردار ہوں گا، سب سے پہلے زمین مجھ سے ہی شک ہوگی، یعنی آپ کی قبر سب سے پہلے کھلے گی اور پھر اس کے بعد باقی لوگوں کی کھلے گی، اور لوگ اللہ رب العالمین کے حضور کھڑے ہو جائیں گے. تو یہ ہے قیامت کے دن کا وہ نقشہ جو قرآن میں بیان کیا گیا ہے. یہ باتیں ہم نے قرآن کی تعلیم کے دوران بھی پڑھی، احادیث میں پڑھی، عقیدے میں پڑھی، بہت دفعہ ہم پڑھ چکے ہیں. ان سب کو ایک جگہ اکٹھا کر کے اس وقت بیان کرنے کا مقصد کیا ہے کہ ہم اپنا سفر دیکھیں کہ ہم کہاں ہوں گے، یہ سب کچھ کیا دیکھنے کے لیے ہم تیار ہیں، اس دن کی ہم نے تیاری کر رکھی ہے یا نہیں، اس دن کا غم ہے یا نہیں، اس دن کی فکر ہے یا نہیں، جب بالکل تنہا ہوں گے اور اکیلے چھوڑ دیے جائیں گے اور ہر ایک اپنے اپنی فکر پڑی ہوئی ہوگی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اصل مقصد یہ ہے ریمائنڈر کا، یاد دہانی کا. سازا جیسے بھی آپ نے فرمایا نا کہ بچوں کو بتانا چاہیے، تو سازا مجھے یاد ہے جب ہم چھوٹے تھے ہمیں بہت زیادہ ایک ایک بات پہ، جیسے بچے اگر کسی چیز کے لیے بھی لڑ رہے ہیں تو ضرور یہ کہا جاتا تھا کہ سب کچھ ایتھے ہی رہ جانا ہے، اور ایک لفظ بہت زیادہ بزرگ خواتین بولتی تھی، رہے گا اللہ دا نام، کہ اللہ کا نام رہے گا. تو اب جو ہے میں دیکھتی ہوں کہ ہم لوگ مائیں یہ جملے کہاں بولتی ہیں. تربیت میں آخرت کی یاد بہت بڑا کردار ادا کرتی ہے. ہم ان کو ان کی دنیا سے ڈراتے رہتے ہیں، تم پڑھو گے نہیں تو تمہاری نوکری نہیں ہوگی، تو تمہاری شادی نہیں ہوگی، تو تمہارا کیا بنے گا. اور ہمارا حقیقی غم بھی بچوں کی دنیا ہی ہے، ان کی آخرت کیا ہوگی وہ ہمارا غم نہیں ہے. جبکہ ہمیں یہ غم لگانے کی ضرورت ہے کہ یہ اگر نماز نہیں پڑھتے یا حجاب نہیں کرتے یا دین کے شرائع پر عمل نہیں کرتے تو ان کی آخرت کا بنے گا کیا، اس چیز کی فکر لگنی چاہیے ہم کو کہ بچے وہ نہیں کرتے، پوچھتے نہیں ہیں یا یہ وہ نا. تو اس میں مجھے لگ رہا تھا کہ بجائے اپنی ذات کو انوالو کرنے کے اگر ہم یہی تربیت ان کی آخرت کے حوالے تو سے وہ پوچھنے بھی لگ جائیں گے. جی یہی مجھے جب ہم بچوں کے اندر آخرت کی فکر ڈالیں گے تو وہ اللہ کی خاطر آپ کا بھی خیال رکھیں گے. Exactly. مجھے یہی لگتا ہے کہ یہاں بھی ہم جو ہے نا پیچھے رہ جاتے ہیں، یہاں بھی ہم اپنا ہی ہم اور غم اور اپنے ہی وہ احسانات جتانے بیٹھ جاتے ہیں. تو اس وقت بھی ان کو بتانا چاہیے کہ یہ آخرت کی، یعنی کسی کے بھی حال، کسی کے بھی اعمال درست نہیں ہو سکتے جب تک کہ وہ آخرت پر صرف یقین ہی نہ رکھے بلکہ اس کو عملی زندگی میں اس کا حصہ نہ شمار کرے اور اس کی خاطر نیک کام نہ کرے. مجھے خیال آ رہا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کتنی حکمت ہے، اللہ تعالیٰ کے کلام میں قرآن کریم میں یہ ذکر قیامت کے دن کا اتنا پھیلا کے ڈسپرس کر دیا گیا. اور واقعتاً یہ کہ جتنا یہ دہلا دینے والا منظر ہے ان الفاظ سے بھی، کہ اگر ہم جب یہ یکجا کرتے نا تو دل کو کچھ ہونے لگتا ہے، یعنی برداشت کرنا مشکل ہے. تو اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے کہ پھیلا دیا گیا ہے کہ ہم بار بار مختلف دنوں میں مختلف حصہ قرآن کا پڑھیں گے اور ہر دفعہ پڑھنے سے کچھ نہ کچھ ڈر ضرور آ جائے گا. ورنہ یہ کہ اتنا اوور پاورنگ ہے کہ ایک جگہ ایک ساتھ اگر ہم یہ سب کچھ امیجن کرنے لگ جائیں تو پتہ نہیں یہاں سے اٹھنا مشکل ہو جائے. ایک سوال آ رہا تھا ذہن میں کہ یہ جو سور پھونکا جائے گا اس سور میں ہی اتنی پاور ہوگی کہ جس سے یہ سب کچھ ہو جائے گا، یا وہ جی الارم ہے اور باقی سب چیزیں یو نو زلزلے بھی آئیں گے لیکن آغاز سور سے ہی ہوگا، اس میں اتنی پاور ہے، ہوا میں بہت طاقت ہوتی ہے، پھونک جو ہے ایک ہوا ہے نا. جی استاد سور ایک تو ہوا بھی، اور ہو سکتا ہے کہ ساؤنڈ ویوز اتنی اسٹرانگ ہوں. جی ساؤنڈ ویوز جو ہے وہ ڈسٹروائے کر سکتی ہیں ہر چیز کو، چورا چورا مخصوص ڈیسیبل کی آواز جو ہے وہ انسانوں کو مار دیتی ہے. بالکل خوفناک بات ہے نا جو لگتی ہے، وہ یہ کہ دنیا میں جب کوئی پریشانی آتی ہے نا سب اکٹھے ہو جاتے ہیں، اپنے اختلافات بھول جاتے ہیں، ناراضگیاں بھول جاتے ہیں، بچے ماؤں کو چمٹنے لگتے ہیں، بہن بھائی اکٹھے ہو جاتے ہیں، کوئی وفات ہو جائے، کسی کا حادثہ ہو جائے، کچھ ہو جائے، سارے ایک جگہ آ جاتے ہیں. لیکن اس دن کوئی اکٹھا نہیں ہوگا، یہ بڑی خوفناک بات ہے. ہر ایک کو اپنی پڑ جائے گی، کوئی بھی ریلیف ایفرٹ نہیں ہوگی. سر میں دیکھ رہی تھی یہ جو کلمات ہیں حسبنا اللہ ونعم الوکیل، تو یہ کتنے اسٹرانگ کلمات ہیں. یعنی بالکل اس ہولناکی میں بھی ہمیں یہ بتایا کہ پڑھیں. پھر ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا تھا تو انہوں نے بھی اسی طرح پڑھا تھا. تو یعنی جب انسان مشکل میں ہو تو یہ کلمات یاد رکھے. یہ کلمات یاد رکھے.
کیونکہ بعض اوقات یہ جب انسان پڑھتا ہے یا پڑھاتا ہے یا سنتا ہے تو دل پہ عجب کیفیت ہوتی ہے، اور خصوصاً اگر رات کے وقت آنکھ کھلے اور اندھیرا ہو تو انسان کو ضرور یہ باتیں یاد آتی ہیں، تو پھر انسان سوچتا ہے کروں کیا، کوئی کام ہو کرنے کا، کوئی طریقہ ہو پتا چل جائے کہ اس مشکل سے نکلیں، یعنی امیجن کرتا ہے نا کہ میں اس مشکل کے اندر آ گیا ہوں تو اب نکلوں کیسے، تو حسبن اللہ ونعم الوکیل یہ پڑھنے کی ضرورت ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔